بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے ذات راہ فراہم کرو کہ بہترین ذات راہ تقویٰ ہے. دعائے وسیلہ. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. اللهم انی اسألك بأنك ملیک وأنك على كل شيء مقتدر وأنك ما تشاء من أمر يكن. خدا بندا میں تجھ سے سوال کرتا ہوں واسطہ اس بات کا کہ تُو بادشاہ اور یہ کہ تُو ہر بات پر قادر ہے اور یہ کہ تُو جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے. اللهم إني أتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة صلواتك عليه وآله. يا محمد يا رسول الله إني أتوجه إلى الله ربي وربك لينجح بك طلبتي. خدا بندا میں متوجہ ہوتا ہوں تیری طرف ذریعے سے تیرے نبی حضرت محمد کی جو نبی رحمت ہیں. تیرا درود ان پر اور ان کے اہل بیت پر. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اے رسول خدا میں متوجہ ہوتا ہوں اللہ کی طرف جو میرا اور آپ کا پروردگار ہے تاکہ وہ پورا کرے آپ کے ذریعے سے میری مطلب کو. اللهم بنبيك محمد وبالأئمة من أهل بيته أنجح طلبتي. خداوندا واسطہ تیری نبی محمد اور آئمہ کا جو ان کے اہل بیت میں سے ہیں بس تو میرے مطلب کو پورا کر.